سبحان الله سبحان الله سبحان الله میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پوری زندگی کی سب سے حسین محفل حضرت سیدنا مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کے دیار گوہربار میں ہوئی زندگی کی سب سے حسین محفل سبحان اللہ سبحان اللہ مولا علی ہوتا جب جب نگاہ اٹھتی تو چوکھٹے مولا علی ہوتی جب جب نگاہ اٹھتی تو جالیے مولا علی ہوتا جب جب نگاہ اٹھتی تو مینارے مولا علی ہوتا جب جب نگاہ اٹھتی تو اہل سنت و جماعت کے نورانی چہرے ہوتے مسلک اعلیٰ حضرت کے ماننے والے ہوتے تاج الشریعہ بدر طریقہ و محدث کبیر پر سختی کے ساتھ ان پر تعمیل کرنے والے ہوتے پھر وہاں پر یہ نعرہ لگتا نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری مسلک اعلیٰ حضرت فیضان اعلیٰ حضرت عشق محبت عشق محبت مولا ایسا نہیں ہے کہ ہم جب ملک بھارت میں ہوتے ہیں تو مسلک کا نعرہ لگاتے ہیں ملک سلطان الہند غریب نواز میں جب ہوتے ہیں تو تاج الشریعہ کا نعرہ لگاتے ہیں سبحان اللہ رب العالمین ثم الحمد للہ جب ہم اپنے دادا کی بارگاہ میں ہوتے ہیں تب بھی مسلک کا نعرہ لگاتے ہیں اور جب اپنے دادا کی بارگاہ میں ہوتے ہیں تب بھی تاج الشریعہ سے محبت کا اظہار کرتے ہیں اللہ کا شکر احسان ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے ایسی محفل جن کو زبان نہیں آتی جو جانتے نہیں ہیں لیکن یہ ضرور جانتے ہیں کہ اٹیچمنٹ سامنے والی ذات سے مضبوط ضرور ہے جیسے جیسے اشعار آ رہے تھے ہم لوگ جب سبحان اللہ کہتے سامنے والا سمجھتا نہیں مگر ساتھ میں الحمدللہ عادت کو چھوڑ کر کے ہم سب کی عادت میں شامل ہو کر کے سبحان اللہ کہتے ہیں اور ہم نعرہ لگائے تو میرا حق ہے لیکن ہم لوگوں کے ساتھ میں جب وہ نعرہ لگائے تب تو کمال ہے اس میں کیا شان تھی اللہ ایسی عظیم شب تھی واہ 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 سبحان اللہ تین کئی گھنٹے پتہ نہ چلے کہ کیسے گزر گئے وہ چاہے بغداد معلیٰ میں عظیم مقدس جشن غوث الورا منایا وہ بھی کرے غوث اعظم کی بارگاہ سبحان اللہ اب وہ در ہم لوگ تو للہ در ہی سے ساری تمناؤں کو پورا کرتے ہیں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے اس شعر کے ساتھ ہے نا الحمدللہ اللہ کا فضل ہے وہ چاہے کربلا معلیٰ ہو محفل پاک بے مثال آخری محفل الحمدللہ ہم سب کی اور یہ دعا ہے کہ رب قدیر ہم سب کو بغداد معلیٰ کی حاضری سعادت نصیب فرمائے گنبد غوث الورا گنبد سرکار سیدنا امام حسین اور گنبد سیدنا مولا علی مشکل کشا کی زیارت سے ہر سنی جنتی بریلوی کو شرف یاب فرمائے آمین الحمدللہ یہ شعر دیکھیں للہ ایک تسلسل ہے مولا علی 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 علی